اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ آپ ہمیشہ سلامت رہیں، اللہ پاک آپ کو تندرست و توانا رکھیں، اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے، قرآن پاک پڑھنے والا بنا دے، اللہ کا ذکر لینے والا بنا دے، اور اللہ پاک کے بتائے ہوئے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں سے اللہ پاک آپ کو جو ہے ہمیشہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی پیارا، بہت ہی نایاب ہے۔ شادی کی بات چل رہی ہے، عورتوں کے لیے یہ وظیفے ہیں بہت نایاب ہیں۔ عورتیں، ظاہر ہے ایک عورت سے گھر کی پوری جو ہے ڈور چلتی ہے، ایک عورت سے ہی پورا گھر بنتا ہے، ایک عورت ہی گھر کو سنوارتی ہے، اور ایک عورت مرد کے پیچھے، ایک عورت کی کامیابی جو ہے مرد کی کامیابی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ اگر گھر میں رزق بھی نہیں آتا تو عورت ہی کی وجہ سے نہیں آتا۔ نمبر وجہ کیا ہے کہ جب عورت نے اللہ پاک سے دعا نہیں کرنی، جب کھانا پکاتے ہوئے ذکر نہیں کرنا، جب کھانا دیتے وقت اللہ کا نام نہیں لینا، بسم اللہ نہیں پڑھنا، جب آپ اپنے گھر میں راشن ڈلواتے ہو تب سات مرتبہ الحمد شریف پڑھ کے، یعنی سورہ فاتحہ پڑھ کے اپنے پورے کچن میں پھونک مارو، تو یقین مانے کہ رزق کی ریل پہ کبھی رزق ختم ہی نہ ہو۔ ٹھیک ہے، میں خود بھی ایسے کرتی ہوں، آپ لوگ بھی کیا کرو۔ نمبر دو، اپنی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اپنے کچن میں یا جہاں پر آپ رہتے ہو وہاں پر ایک حروف مقطعہ یعنی کہ لوہے قرآنی، لوہے قرآنی آپ ٹنگا لو۔ آپ یقین مانو، جہاں پر بھی لوہے قرآنی ٹنگا ہوگا اس گھر میں خیر و برکت اور رحمت کے فرشتے آئیں گے۔ یہ لازمن کیا کریں خواتین کے لیے، یہ ہر چیز مردوں کے اوپر نہ چھوڑیں، خود بھی کچھ کریں۔ نہیں آپ کو پتا لوہے قرآنی کیا ہے تو اکثر دفعہ قرآنی پاک کے پیچھے بھی لکھی ہوتی ہیں، اکثر دفعہ آپ اگر مطلب کہ بازار جاتے ہو تو وہاں سے بھی آپ لوہے قرآنی لا سکتے ہو۔ لوہے قرآنی کے بہت سے جو نسخے ہیں آرام سے مل جاتے، چھوٹے چھوٹے مل جاتے، انہیں بڑا لکھ کر لگا لو۔ ٹھیک ہے، تو یہ کر لو، انشاءاللہ کبھی رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ عورت کے پیچھے ہی، ٹھیک ہے، جو ہے پوری پوری فیملی چلتی ہے، ایک عورت ہی فیملی کو جن سے بناتی ہے، ایک خاندان بناتی ہے۔ تو آج جو میں آپ کے لیے دعا لائی ہوں بہت نایاب ہے، جو آپ اپنی فیملی کے لیے دعا کرو، اپنے شوہر کے لیے دعا کرو۔ لڑو جھگڑو نہ آپس میں، اللہ پاک کو لڑائی جھگڑا نہیں پسند۔ شادی کے لیے دعا ہے کہ جب آپ کی شادی ہو، ٹھیک ہے، تب آپ نے یہ دعا مانگنی ہے کہ اللہم اجعلنی سے لے کر ولی آخراتی تک آپ پڑھیں گے، جو ترجمہ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اے اللہ مجھے اپنے شوہر کے لیے دنیا آخرت دونوں میں آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ یہ بہت نایاب دعا ہے، یہ آپ صرف اور صرف 3 دن پڑھیں گے، وہ بھی فجر کے ٹائم، اور پوری زندگی یہ جو دعا ہے آپ کا ساتھ دے گی۔ سب سے پہلے اس دعا کا ایک جو فائدہ ہے، ایک یہ ہے کہ کبھی بھی اس عورت کے اوپر تہمت نہیں لگتی جو یہ دعا پڑھتی ہے، کبھی بھی اس کا شوہر اس سے بدتر نہیں ہوتا، کبھی بھی اس کا شوہر اس کے ساتھ مطلب کہ بدتمیزی نہیں کرتا، مارتا نہیں، گالی نہیں دیتا۔ نمبر 4، آپ یقین مانیں اس کی پوری فیملی آپ لوگوں کی، آپ کی عزت کرے گی، ٹھیک ہے، جو یہ دعا پڑھتے ہیں۔ اس دعا کا اتنا بڑا حساب ہے، صرف اور صرف آپ نے 3 دن پڑھنا ہے، آپ انشاءاللہ کر کے دیکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اگر کوئی مسئلہ اور ہے، یا اگر کوئی تکلیف، پریشانی، دکھ ایسا ہے جس کو آپ کو، اگر آپ مجھ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں، مجھ سے کریں، مجھے بتائیں کیا آپ کو پریشانی ہے، میری پوری کوشش ہوگی کہ میں آپ لوگوں سے رابطہ کروں، آپ لوگوں سے مطلب کہ بات کروں۔ اگر آپ لوگوں کے ساتھ کوئی مسئلہ ایسا ہے، درپیش ہے، تو میں پوری کوشش کروں کہ آپ لوگوں کا ساتھ دوں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت نایاب عمل ہے، شادی کی عمل ہے۔ اب بہت میرا دل چاہتا ہے کہ میرے جو بہن بھائی ہیں سب، ہر کوئی پریشانی سے نا بالکل بالکل پاک صاف رہے، کوئی ان کو دکھ تکلیف نہ آئے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ آپ جب لائک کرتے ہو نا، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ مجھے اگر آپ کرو گے تب بھی، نہیں کرو گے تو تب بھی، بس یہ ہوگا کہ آپ جب لائک کرتے ہو یا چینل کو سبسکرائب کرتے ہو تو یقین مانے میرے دل کو سکون ہوتا ہے۔ میں کہتی ہوں کہ شکر ہے کہ مجھے لوگ پسند کر رہے ہیں، میری جو ویڈیوز ہیں یا جو میں ان کو باتیں سمجھا رہی ہوں ان کے لیے ایک علم کی طرح ہے، یہ ایک ان کی زندگی کو سنوارنے کے طریقے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور میں نے یقین مانے کوئی ناجائز آپ کو طریقے نہیں بتا رہی، میں آپ کو قرآن پاک سے لے کر نسخے بتا رہی ہوں۔ تو آپ کو اگر پسند آتے ہیں تو ضرور
میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کی زندگی آنے والی جتنی بھی نسخے ہیں جتنی بھی میری جو ویڈیوز ہیں آپ تک آسانی پہنچ سکے تاکہ آپ کی زندگی بدل سکے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان.